أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. سورہ مائدہ کی آیات 68 اور 69 پڑھی گئی. کہہ دے اے کتاب والو, تم کسی راہ پر نہیں جب تک نہ قائم کرو توریت اور انجیل کو اور جو تم پر اترا تمہارے رب کی طرف سے, اور ان میں بہتوں کو بڑھے گی اس کلام سے جو تجھ پر اترا تیرے رب کی طرف سے شرارت اور کفر. سو تو افسوس نہ کر اس قوم کفار پر, بے شک جو مسلمان ہیں اور جو یہودی ہیں اور جو فرقہ صابی اور نصارہ, جو کوئی ایمان لاوے اللہ پر اور روز قیامت پر اور عمل کرے نیک, نہ ان پر ڈر ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اوپر اہل کتاب کو اسلام کی ترغیب تھی, آگے ان کے موجودہ طریقے کا جس کے حق ہونے کے وہ مدعی تھے, عند اللہ ناکارا اور نجات میں ناکافی ہونا, اور نجات کا اسلام پر موقوف ہونا مذکور ہے, اور اس کے بعد بھی ان کے اصرار علی الکفر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی کا مضمون ارشاد فرمایا ہے, اور درمیان میں خاص مناسبت اور ضرورت سے تبلیغ کا مضمون آ گیا ہے.
اہل کتاب کو شریعت الہیہ کے اتباع کی ہدایت. پہلی آیت میں اہل کتاب یہود و نصارہ کو شریعت الہیہ کے اتباع کی ہدایت اس عنوان سے فرمائی گئی تھی کہ اگر تم نے احکام شرعیہ کی پابندی نہ کی تو تم کچھ نہیں. مطلب یہ ہے کہ شریعت اسلام کی پابندی کے بغیر تمہارے سارے کمالات اور اعمال سب عکارت ہیں. تم کو اللہ تعالیٰ نے ایک کمال فطری عطا فرمایا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی اولاد ہو. دوسرے تورات اور انجیل کے علمی کمالات بھی تمہیں حاصل ہیں. تم میں سے بہت سے آدمی درویش منش ہیں، مجاہدات اور ریاضات کرتے ہیں، مگر ان سب چیزوں کی قیمت اور وزن اللہ کے نزدیک صرف اس پر موقوف ہے کہ تم شریعت الہیہ کا اتباع کرو، اور اس کے بغیر نہ کوئی نسبی فضیلت کام آئے گی نہ علمی تحقیقات تمہاری نجات کا سامان بنیں گی نہ تمہارے مجاہدات اور ریاضیات. اس ارشاد میں مسلمانوں کو بھی یہ ہدایت مل گئی کہ کوئی درویشی اور سلوک و طریقت، مجاہدات و ریاضات اور کشف و الہام اس وقت تک اللہ کے نزدیک فضیلت اور نجات کی چیز نہیں جب تک کہ شریعت کی پوری پابندی نہ ہو. سورہ مائدہ کی ان آیات میں، جیسا کہ آپ جو مسلسل کئی درسوں سے یہ شوق سماعت کر رہے ہیں کہ اس میں یہود و نصارہ کا تذکرہ ہے، اہل کتاب کا تذکرہ ہے. یہود و نصارہ کو اہل کتاب اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمانی کتابوں سے سرفراز کیا تھا. یہود وہ قوم ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتی ہے اور ان کو تورات دی گئی تھی. نصارہ وہ قوم ہے جو عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتی ہے اور ان کو انجیل دی گئی تھی. عام طور پر یہ دونوں طبقات کو اہل کتاب کہا گیا ہے، لیکن ایک اور آسمانی کتاب ہے جس کا نام زبور ہے اور وہ داؤد علیہ السلام کو دی گئی تھی. اور ان آیات میں ایک اور نام یہود و نصارات کے ساتھ آیا ہے، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئون والنصارى. بے شک جو لوگ ایمان لائیں گے، چاہے وہ یہودیوں میں سے ہوں یا صابئون میں سے ہوں، فرقہ صابی اور نصارہ میں سے، یہود ہوں یا صابی ہوں یا نصارہ ہوں. اب یہاں پر یہود و نصارہ کا لفظ تو عام طور پر کئی جگہ قرآن مجید میں آیا ہے، لیکن صابئون کا لفظ ایک دو جگہ آیا ہے، زیادہ اس کا ذکر نہیں ہے. اور یہاں پر اس کی تشریح کی گئی ہے کہ جیسے یہود اہل توریت کو کہا گیا، نصارہ اہل انجیل کو کہا گیا، تو صابئون اہل زبور کو کہا گیا. داؤد علیہ السلام کو زبور جو دی گئی تھی، اور جو لوگ زبور پر ایمان رکھتے تھے ان کی طرف اشارہ ہے صابئون میں. تو تورات بھی اللہ کی کتاب ہے، زبور بھی اللہ کی کتاب ہے، انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے. تورات، زبور، انجیل یہ تینوں بھی اللہ کے پیغمبروں ہی پر نازل ہوئی ہیں. زبور داؤد علیہ السلام پر، انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر، تورات موسیٰ علیہ السلام. تو بظاہر تو یہ سبھی لوگ پیغمبروں پر ایمان رکھنے والے تھے، اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھنے والے تھے، اس لیے ان تینوں طبقات کو بھی اہل کتاب کہا گیا ہے. اب یہاں پر ان سب کو خطاب کر کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب. دیکھیے قرآن مجید کا یہ اسلوب ہے کہ کبھی یا ایہا الذین آمنو کہتے ہیں، کبھی یا ایہا الناس کہتے ہیں، کبھی یا ایہا الکافرون بھی کہتے ہیں، کبھی منافقین سے بھی خطاب ہے اور کبھی اہل کتاب سے بھی خطاب. مطلب یہ کہ انسانیت کے تمام طبقے، ان سب سے قرآن مجید خطاب کرتا ہے. تو اس سے یہ بات تو بالکل واضح اور ثابت ہوتی ہے کہ قرآن صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے، چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں. اس لیے ایک عام لفظ کئی جگہ قرآن مجید میں آپ کو ملے گا، ایہا الناس، اے انسانوں، اور پوری انسانیت سے متعلق احکام اس کتاب کے اندر موجود ہیں. تو یہاں پر جو اہل کتاب سے خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے خطاب کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ کافروں مشرکوں کے مقابلے میں دین کو، اسلام کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ اچھی طرح جانتے تھے. مشرکین تو شرک میں مبتلا ہو گئے،
خدا کو ماننے کے باوجود انہوں نے خدا کے ساتھ غیر اللہ کو شریک کر دیا، اور ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس کوئی آسمانی کتاب کی تعلیمات نہ پہنچی ہوں، تو ان کو اسلام کی مکمل تعلیمات معلوم نہیں ہیں۔ اسی طرح کافروں کا بھی حال ہے، لیکن جو اہل کتاب ہیں ان کو پیغمبر معلوم ہے، ان کو اللہ کی کتاب معلوم ہے، ان کو اللہ کی ذات معلوم ہے، ان کو قیامت اور روز حساب اللہ کے سامنے کھڑا ہونا یہ سب معلوم ہے، اور یہ بھی معلوم ہے کہ آئندہ آنے والے زمانے میں اور پیغمبر آئیں گے، اور آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے جو خاتم النبیین ہوں گے۔ یہ سب کچھ معلوم ہے، اور تمام حالات احوال پیغمبروں خاتم النبیین سب کو یہ لوگ اچھی طرح جانتے تھے، اس لیے زیادہ تر روح سخن اہل کتاب کی طرف ہے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کو خطاب کر کے کیا فرمایا، قل یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لستم علی شیء، تم کوئی چیز نہیں ہو، لستم علی شیء، تم کوئی چیز نہیں۔ کیوں کیوں کوئی چیز نہیں ہے بھائی؟ اہل کتاب ہے نہیں، تورات ہے ان کے پاس، انجیل ہے ان کے پاس، زبور ہے ان کے پاس، پیغمبروں کی، داؤد علیہ السلام کی، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات ان کے پاس، ان پیغمبروں پر ایمان ہے ان کے پاس، آخرت کو بھی مانتے ہیں وہ، اور اہل علم ہے ان کے پاس۔ یہی نہیں بلکہ یہ جو چار تین بڑی کتابوں والے پیغمبر ہیں، ان کے علاوہ بھی اہل کتاب میں بہت سارے پیغمبر آئے ہیں، تو پیغمبروں کی اولاد ہیں، ان کے باپ داداؤں میں، ان کے بزرگوں میں بڑے بڑے پیغمبر گزرے ہیں۔ تو خاندان، حسب نسب، خاندانی ورثہ اگر دیکھا جائے تو کیا چیز کی کمی تھی ان کے پاس؟ ہر چیز ہے۔ اور اگر یہ دیکھا جائے کہ ہم بڑے خاندان کے ہیں، ہم پیغمبروں کے خاندان کے ہیں، پیغمبروں کی اولاد ہیں، یہ کوئی معمولی شرف نہیں تھا، بہت بڑا شرف تھا۔ آج بھی ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ کسی کے آبا و اجداد، کسی کے دادا باوا زمانے میں کوئی بڑا مقام رکھتے تھے تو لوگ اس پر فخر کرتے ہیں کہ ہم فلاں کی اولاد ہیں، نواب صاحب کی اولاد ہیں، اور جو ہے نظام کی اولادوں میں سے ہیں، اور فلاں مغلوں کی اولادوں میں سے ہیں۔ یہ تو دنیا کے بادشاہوں کا ذکر ہے، مذہبی قیادتوں پر بھی ہم کو فخر ہے، جیسے ہمارے پاس بہت سارے سلسلے چلتے ہیں، قادریہ ہیں، چشتیاں ہیں، نقشبندیہ ہیں، یہ بڑے بڑے اللہ کے نیک بندوں کے خاندان ہیں، ان سے تعلقات ہیں لوگوں کے۔ اور پھر ہم سب اپنے اپنے خاندانوں پر غور کریں تو ہمارے باپ دادا، ان کے باوا، ان کے باوا، ان کے باوا، جتنا اوپر آپ خاندان کے چلے جائیں گے تو خاندان کے ان بزرگوں میں ہم کو کوئی نہ کوئی کمال ضرور نظر آئے گا۔ ہمارے خاندان میں کچھ نہ کچھ ایسے بڑے لوگ گزرے ہیں جو بہت بڑے بزرگ تھے، اور ان کے خاندان سے ہمارا تعلق ہے، لیکن یہ تعلقات، یہ خاندانی سلسلے، یہ بزرگوں کی پہچان، یہ سب اپنی جگہ ہے، اس سے کوئی انکار نہیں۔ اور ان ساری بزرگیوں میں سب سے بڑی بزرگی اگر کوئی ہو سکتی ہے تو وہ پیغمبروں کا خاندان ہے، پیغمبر سے بڑھ کر کوئی خاندان نہیں ہو سکتا۔ تو اہل کتاب کے پاس یہ ساری چیزیں موجود تھیں، وہ تو پیغمبروں کی اولاد تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے خطاب کر کے کیا فرمایا، قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء، تم کوئی چیز نہیں ہے، حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، تم کوئی چیز نہیں ہو جب تک کہ تم تورات، انجیل اور جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے اس کو قائم نہ کرو، یعنی اس کے مطابق عمل نہ کرو۔ اگر تم خاندان پیغمبر سے ہو تو پیغمبر کی تعلیمات پر عمل کرو، تورات کے ماننے والے ہیں تو تورات پر عمل کرو، انجیل کے ماننے والے ہیں انجیل پر عمل کرو، زبور کے ماننے والے ہیں زبور پر عمل کرو، اور جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتا چلا جائے گا تو اللہ کی طرف سے جو جو احکام نازل ہوتے چلے جائیں گے، وما انزل الیکم من ربکم، یہاں تک کہ قرآن مجید جب نازل ہو جائے گا، جو تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوگا،
उसको भी तुम कायम करना है। ये सब कुछ तुम कायम जब तक नहीं करोगे तो फिर तुम कोई चीज़ नहीं। तुम्हारी अहमियत, तुम्हारी वैल्यू अल्लाह के पास उसी वक्त है जब तुम अल्लाह के अहकाम नाफिस करो, और जब अल्लाह के अहकाम नाफिस नहीं करोगे तो तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं। अब देखिए आयत पूरी पढ़िए, कुल या अहलल किताब लस्तुम अला शैइन, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले किताब से कह दीजिए कि तुम कोई चीज़ नहीं हो, हत्ता तुकीमुत तौरात वल इंजील वमा अंजिल इलैकुम मिन रब्बिकुम, यहाँ तक कि तुम तौरात इंजील और जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल हो उसको कायम ना करो। अब ये लफ्ज़ क़ियाम, तुकीमुत तौरात, तुकीमुत तौरात, तुम कायम करो, कायम करने का मतलब क्या है? सिर्फ पढ़ लेना नहीं है, सिर्फ समझ लेना नहीं है, और सिर्फ इंफरादी तौर पर उस पर अमल कर लेना भी नहीं है। कायम का मतलब यह है कि पूरी कुव्वत नाफिजा तुम्हारे पास हो उस वक्त तक कि तुम कोई चीज़ नहीं। तो मालूम ये होता है कि अल्लाह के दीन का क़याम असल इंसान की ज़िंदगी का मकसद है, इसीलिए इसको अल्लाह ताला ने ज़मीन पर अपना खलीफा बनाया। فَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, जब तुम्हारे रब ने अपने मलाइका से कहा कि मैं ज़मीन में खलीफा बनाने जा रहा हूँ, खलीफा का मतलब होता है नायब, और वो नायब का काम यह है कि अपने आका का जो हुक्म आए उसको इम्प्लीमेंट करें, उसको एग्जीक्यूट करें, उस पर अमल दरामद करें, तो वो खलीफा होता है। और ये सारे खिलाफत ही के सिलसिले हैं कि यहूद हो, नसारा हो, साहिब हो, मुसलमान हो, सब अल्लाह के खलीफा हैं। और इन खलीफाओं का मकसद ज़िंदगी ये है कि अल्लाह के दीन को पूरी तरह पढ़ें, समझें, कायम करें, अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का दीन कायम करें। जब तक कि ये नहीं करेंगे अल्लाह की नज़र में ये कुछ भी नहीं है, लस्तुम अला शय, तुम कोई चीज़ नहीं हो। وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا, लेकिन अक्सर ये देखा गया है अहले किताब जब अल्लाह की तरफ से कोई अहकाम नाजिल होते हैं तो तुम में से बहुत सारे लोग सरकशी और कुफर में ही आगे बढ़ते चले जाते हैं, नाफरमानी ज़्यादा करते हैं। अल्लाह ताला जितना फरमा बर्दारी करने का हुक्म देता है तो तुम उतनी नाफरमानी करते हैं, अल्लाह ताला जितना ईमान लाने का हुक्म देता है तो तुम उतना कुफ्र इख्तियार करते हो, अक्सर ये तुम्हारी ऐसी है। तो ये अहवाल अहले किताब के अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में नाजिल करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये वाज़े करके बतला दिया कि ये अहले किताब इसी तरह के हैं कि कसीरम मिनहुम मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका तुग़यानन व कुफ्रा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर जो कुछ नाजिल हो रहा है ये इनके कुफर में, इनके तुगयान में, तुगयान का मतलब है सरकशी, बगावत, बगावत में, सरकशी में और कुफर में ये लोग इजाफे में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। जब ऐसा हो रहा है तो फला तअसा अलल कौमिल काफिरीन, ये काफिर कौम के ऊपर आप ज़्यादा अफसोस मत कीजिए। अल्लाह जिसको हिदायत देना है वही हिदायत याफ्ता होता है, और जिससे अल्लाह ताला खुद हिदायत सल्ब कर ले उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। अब हमारे दौर में भी ऐसे वाकयात पेश आ रहे हैं, एक शख्स जो अपने गैर कौम में अपनी हवा बनाने की खातर बहुत कुछ गिलासत बक रहा था, अब नाम आपको जानते हैं आप, वसीम रजी उसका नाम है, पूरी ज़िंदगी इस्लाम पर उसने कीचड़ उछाला, कुरान पर पाबंदी लगाने की बात ही नहीं की बल्कि सुप्रीम कोर्ट में उसने मुकदमा दायर किया, किताब लिखी, हुजूर की शान में गुस्ताखी की। जब जितनी गिलाजत में इंसान डूब जाता है तो अल्लाह ताला को ऐसे लोगों की कोई परवाह नहीं। अब एक नाम रह गया था कि नाम से वो मुसलमान था, अल्लाह ताला ने वो नाम भी उसके जात से हटा दिया और साफ अल्लाह ताला ने उसको कुफ्र और शिर्क के कारे मुजल्लत में ऐसा ढकेल दिया कि उसने खुल के ऐलान कर दिया कि मैं अब हिंदू हो गया हूँ। और उसको देख के और भी लोगों की बातें आ रही हैं, अभी कल मैसेज आ रहे थे, कोई
अकबर नाम का कोई फिल्म मेकर है, उन्हें भी इस्लाम छोड़ के हिंदू हो गया, हो जाओ, अल्लाह को क्या परवाह। भाई जो कोई गलत रास्ता अख्तियार करेगा वो खुद हलाक होगा। अल्लाह ताला तुमको हटाएगा तो तुमसे हजारों गुना बेहतर मुसलमानों को पैदा करेगा। अल्लाह के पास हिदायत है, वो जिसको चाहेगा देगा। तुम हिदायत के काबिल नहीं रहे, अपने आप को कुफ्र में शिर्क में मुब्तला कर लिए, तुम खुद जहन्नम का ईंधन बन गए। अल्लाह को कोई परवाह नहीं है। फला तअसा अलल कौमिल काफिरीन, अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को भी इसमें हिदायत है। फला तअसा अलल कौमिल काफिरीन, या काफिर कौम के ऊपर अफसोस भी मत करो, जिक्र भी मत करो उनका। अपन क्या समझते हैं कि इसको इतना फॉरवर्ड करो कि लोग जान जाएं? अरे जानते ही हैं लोग, फॉरवर्ड करने से क्या फ़ायदा है? एक बात याद रखिए, अगर किसी इस्लामी तालीमात के ऊपर कीचड़ उछाला गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई, गालियाँ बकी गईं, कार्टून शाये किए गए, ये हुआ वो हुआ, तो हम लोग समझते हैं कि इसको फॉरवर्ड करना चाहिए, मगर ये गलत है। अगर किसी की गंदगी आप उसकी गंदगी लेके आप उछालेंगे दूसरों के ऊपर, कहीं गोबर पड़ा हुआ है तो वो गोबर देखने की चीज़ है या बुला बुला के लोगों को बताने की चीज़ है? या गोबर है, या गोबर है, या गोबर है, या गोबर है, नॉनसेंस है भाई। अगर कहीं गंदगी है आप देख लिए, हम उसी से बाजू से चले जाओ, खुद बखुद उसकी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये सोशल मीडिया पे हम लोगों की आदत क्या हो गई है, कोई गलत खबर कहीं से आती है तो उसी को फॉरवर्ड कर। कहीं शादी में गाना हो रहा, नाच हो रहा, तो अपने आप को बहुत सच्चे पक्के दीनदार मुसलमान समझ के वो गाने की नाच की आप वीडियो बनाएंगे और उसको फॉरवर्ड करेंगे, देखो मुसलमान ऐसा कर रहे हैं, तो आप गैर शौरी तौर पर किस चीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं? डांस को आगे बढ़ा रहे हैं, म्यूज़िक को आगे बढ़ा रहे हैं, बोल रहे होंगे उसके खिलाफ, लेकिन देखने वाला अरे लड़कियाँ नाच रहे हैं, अरे डिस्को हो रहा, अरे डीजे चल रहा, ये फॉरवर्ड करने की चीज़ है। अरे छोड़ो उसका किस्सा, ये होते रहेगा दुनिया में। आपको अगर नेकी फैलाना है तो साफ साफ नेकी की बात फैलाओ, उसको कॉपी करके फैलाने की क्या ज़रूरत है? अब जितने वीडियोस वगैरह फॉरवर्ड हो रहे हैं ना, गलत चीज़ के बारे में भी अगर आप बोलना चाह रहे हैं तो वीडियो और फोटो गलत चीज़ के डाल रहे हैं, फिर उसके खिलाफ बोल रहे हैं, तो वो गलत चीज़ डालने की ज़रूरत ही क्या है? फहाशी के खिलाफ आप मुहिम चला रहे हैं और वीडियो में पूरी फहाशी बता रहे हैं और बोल रहे हैं ऐसा नहीं करना चाहिए, तो फिर आप क्यों कर रहे हैं, क्यों रिकॉर्ड करें, क्यों उसको फॉरवर्ड कर रहे हैं? गलत है। तो कुफ्र का, शिर्क का, गुस्ताखी का भी यही मामला है। अगर कोई बदतमीज, कोई गुस्ताख, कोई इस्लाम का दुश्मन, अल्लाह का, रसूल का, मुसलमानों का दुश्मन, अगर खुदा, रसूल, इस्लाम के बारे में गंदगी उगलता है तो उसको केयर करने की ज़रूरत ही नहीं, उसको फॉरवर्ड करने, वायरल करने की ज़रूरत ही नहीं है, उसका नाम भी लेने की ज़रूरत नहीं। अरे हमारे पास कुरान है ना, इसको फॉरवर्ड करो, अहादीस है इसको फॉरवर्ड करो, दीन की जो अच्छी और सच्ची बातें हैं, अगर आप अच्छे दीनदार हैं तो कुरान और हदीस और दीन के जो असल पैगाम हैं, असल मैसेजेस हैं, उसको फॉरवर्ड करो, उसको ला के इसमें कहीं को उसार, तो ये गलत है, इससे परहेज करना चाहिए। खैर, अल्लाह ताला ने यहाँ पर ये फरमाया है कि ये लोग जितना भी आपके ऊपर कुरान और अहकामात खुदा ताला की तरफ से नाजिल हो रहे हैं उससे तुगयान में, कुफर में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, तो इनकी गंदगियों पर आप अफसोस मत कीजिए। फला तअसा अलल कौमिल काफिरीन, कौम कुफार के ऊपर आपको अफसोस करने की ज़रूरत ही नहीं। अब इसके बाद अहले ईमान को खुशखबरी है, आदमी कोई भी हो, कहीं का भी हो, उसका रंग कैसा भी हो, उसकी नस्ल कैसी भी हो, उसकी सिटीजनशिप कहीं की हो, दुनिया के किसी खित्ते में रहता हो, अल्लाह के नज़दीक इज्जत का असल मेयार क्या है? वो है ईमान और अमल सालेह। अल्लाह की खशियत, डर, खौफ और तकवा, ये चीज़ें जिसके अंदर होंगी, देखने में, रहने में, बोलने में, वो आदमी कैसा भी होगा, लेकिन ईमान और अमल सालेह उसके पास है, अल्लाह के पास उसका मर्तबा और मकाम बहुत बुलंद है। और देखने में कोई कितना ही गोरा चट्टा, खुश लिबास, स्मार्ट, देखने में उसकी पर्सनालिटी कितनी ही अट्रैक्टिव क्यों ना हो,
اور اس کے تعلقات بڑے بڑے لوگوں سے کتنے بھی کیوں نہ ہوں، ایمان اور عمل صالح اس کے پاس نہیں ہے تو لستم بشیء، اللہ تعالیٰ نے صاف فرما دیا تم کوئی چیز نہیں، کوئی قدر و قیمت نہیں ہے اللہ کے پاس ایسے نافرمانوں کی، دیکھنے میں انہیں کتنا ہی دنیا میں عزت دار کیوں نہ ہو، اللہ کے پاس ایمان اور عمل صالح اور تقوی اصل معیار کی چیز ہے. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئون والنصارى، اب تینوں طبقے آ گئے، بے شک جو لوگ ایمان لائے چاہے وہ یہودیوں میں سے ہوں، صابئین میں سے ہوں، نصارہ میں سے ہوں، تورات کے ماننے والے ہوں، زبور کے ماننے والے ہوں، انجیل کے ماننے والے ہوں، من آمن باللہ والیوم الآخر، ان میں سے جو کوئی اللہ پر ایمان لائے گا، آخرت پر ایمان لائے گا، وعمل الصالحہ اور نیک عمل کرے گا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان کے لیے کوئی خوف نہیں ہے کوئی غم. اصل چیز آدمی کا اپنا عمل ہے، عمل اور عقیدہ اگر درست ہے تو پھر خاندانی فضیلت بھی اس کو کام آئے. خاندانی فضیلت کی اہمیت اسی وقت ہے جب ایمان اور عمل صالح اس کے پاس، ایمان اور عمل صالح نہیں ہے اس کے پاس تو خاندانی فضیلت کوئی قیمت نہیں رکھتی. اب پوری قرآن مجید میں ایسے واقعات میں بڑے بڑے واقعات جو مثال کے طور پر پیش کیے گئے ہیں وہ یہی ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اتنے بڑے جلیل القدر پیغمبر، اللہ کے خلیل، جن کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ ٹھنڈی ہو گئی، جنہوں نے بتوں کو توڑ کر پھینک دیا، جنہوں نے اپنے بیٹے کو ذبح کیا تو آسمان سے دمبا آ گیا اور بیٹے کو اللہ نے بچا لیا، ایسے کیسے واقعات ہیں ابراہیم علیہ السلام کے. لیکن ابراہیم علیہ السلام اتنے بڑے پیغمبر ہیں تو ان کا باپ جو ہے وہ کافر ہے، مشرک ہے، بت پرست ہے، بت ساز ہے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اعلان کر دیا وہ جہنمی ہے. بیٹا اتنا بڑے مرتبہ رکھنے والا ہے لیکن باپ چونکہ ایمان نہیں لایا، نیک عمل نہیں کیا، تو اللہ کے پاس اس کا کوئی مقام نہیں، کوئی ویلیو نہیں، اور وہ جہنم میں داخل کیا جائے گا. قرآن میں اس کا اعلان کر دیا گیا. نوح علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر، 950 سال تبلیغ کی، پھر ان کی بدعا پر طوفان آیا، کشتی بنائی، کشتی میں سوار ہوئے، طوفان میں ساری دنیا ڈوب گئی سوائے کشتی کے، ایک بیٹا طوفان کے دوران نوح علیہ السلام کو نظر آیا. نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج میری کشتی کے علاوہ کوئی تم کو بچانے والا نہیں ہے، آ جاؤ میری کشتی میں. تو بیٹے کو بھی بڑا زام تھا، کہنے لگا کہ کیا پانی آ رہا، پانی آ رہا، میں تو بڑے پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، وہ پانی وانی کچھ نہیں آئے گا اور میں بچ جاؤں گا، آپ کی کشتی میں جا کے بچنا کیا ضروری ہے. باپ بیٹے کے درمیان میں گفتگو ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وحال بینہما الموج فکان من المغرقین، دونوں کے درمیان میں ایک زوردار موج حائل ہو گئی، ایک زوردار ویو آئی پانی کی اور اس بچے کو باپ کے سامنے ڈبا کے لے کے چلی. نوح علیہ السلام پکارتے رہ گئے، اے اللہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میرے گھر والوں کو آپ بچائیں گے، میرا بیٹا میری آنکھوں کے سامنے ڈوب گیا. تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو تنبیہ کی، کہا اے نوح آئندہ سے ایسی بات مت کیجئے جس کا آپ کو علم نہیں، وہ آپ کا بیٹا نہیں ہے، آپ اس کو بیٹا کہنے کے لائق ہی نہیں ہے اس کو، کیونکہ وہ کافر ہے، وہ نافرمان ہے، وہ شرک اور کفر میں مبتلا ہے، اس لیے آپ اس کی سفارش مت کیجیے. تو نوح علیہ السلام نے توبہ کری، اللہ سے معافی مانگ لی کہ اللہ میں نے غلطی کی، آئندہ سے ایسی غلطی نہیں کروں گا. بیٹا ہے نا، نوح علیہ السلام ہے، کتنے بڑے پیغمبر ہیں. سفارش نوح علیہ السلام کی اللہ نے قبول نہیں کی، بلکہ نوح علیہ السلام کو ہی الٹا اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کر دی. لوط علیہ السلام، وہ بھی جلیل القدر پیغمبر، ابراہیم علیہ السلام کے خاندان ہی کے تھے اور اسی زمانے کے تھے، جب عذاب آیا لوط علیہ السلام کی قوم پر تو لوط علیہ السلام کی بیوی وائف نافرمان تھی، اس نے جا کر جب فرشتے آئے لوط علیہ السلام کے پاس تو قوم کو اطلاع کر دی کہ بڑے خوبصورت بچے آئے ہوئے ہیں ہمارے میاں کے پاس، آؤ، گناہ کی طرف دعوت دی اس نے. تو اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کو کہا کہ راتوں رات آپ اپنی قوم کو لے کر بستی سے نکل جائیے، ہمارا عذاب آنے والا ہے اور آپ اور آپ کی قوم کو بچا لیا جائے گا سوائے آپ کی بیوی کے. پیغمبر کے گھر میں رہنے والی بیوی ہے، میاں بیوی سے گہرا اور قریبی تعلق تو کسی کا نہیں ہوتا.
لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے پیغمبر کی بیوی کو عذاب میں مبتلا کیا، زوردار دھماکہ ہوا، آواز آئی، سب کے سب اوندھے منہ گر کے مر گئے، پھر بعد میں کسی کو خنزیر بنا دیا گیا، بندر بنا دیا گیا، قرآن میں اس کی تفصیلات موجود. تو ایسے اور بھی واقعات ہم کو ملیں گے. پیغمبر کے خاندان سے تعلق رکھنے کے باوجود بھی اگر ایمان اور عمل صالح انسان کے پاس نہیں ہے تو اللہ کے پاس کوئی اس کی ویلیو نہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچاؤں میں چار چچاؤں کا کثرت سے ذکر ملتا ہے. دو چچا ایمان لائے، حضرت حمزہ ایمان لائے، حضرت عباس ایمان لائے. حمزہ اور عباس رضی اللہ عنہما یہ دونوں ایمان لائے، مسلمان ہوئے اور ان کے مرتبے بڑے بلند اللہ کے پاس ہو گئے. اور دو چچا ایمان نہیں لائے، ابو لہب بھی چچا تھا، ابو طالب بھی چچا تھے، ایمان نہیں لائے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے عذاب کا فیصلہ قرآن میں کر دیا. ابو طالب کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ جہنم میں سب سے کم عذاب ہوگا ان کو، اور اس کی صورت یہ ہوگی کہ آگ کی جوتیاں ایسی پہنائی جائیں گی کہ اس کی تپش کی وجہ سے کھوپڑی میں دماغ ایسا کھولے گا جیسے ہانڈی چولہے پر کھولتی ہے. حالانکہ ابو طالب کا نام مورخین نے، سیرت نگاروں نے عزت کے ساتھ لکھا ہے کتابوں میں کہ حضور کے چچا بھی تھے اور حضور کو بہت چاہتے بھی تھے، محبت بھی کرتے تھے، ایمان نہیں لائے. صرف محبت کام کی نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھ لیجئے. آج کل ہم لوگوں کو یہ بھی سکھایا جا رہا ہے خالی محبت کر لو بہت کافی ہے، نہیں، محبت کے ساتھ ایمان اور عمل بھی ضروری ہے. محبت بھی ضروری ہے، ایمان اور عمل بھی ضروری ہے. اس میں سے یہ دونوں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. سکہ ایک طرف سے بھی گھسا جائے گا تو وہ کھوٹا ہو جائے گا. ایمان بھی ہونا چاہیے، عمل صالح بھی ہونا چاہیے، محبت بھی ہونی چاہیے. کہ کوئی صرف محبت کرتا ہے، ایمان نہیں رکھتا، عمل صالح نہیں رکھتا، وہ بھی بیکار ہے. کوئی صرف ایمان اور عمل صالح رکھتا ہے، محبت نہیں رکھتا، وہ بھی بیکار ہے. دونوں ہونا چاہیے، کسی ایک چیز کو بھی مائنس نہیں کر سکتے آپ. ابو طالب محبت تو بہت کرتے تھے، ایمان نہیں لائے، وہ بھی جہنم گئے. ابو لہب کا تو صاف صاف فیصلہ ہو گیا، تبت یدا ابی لہب و تب، ہلاک ہو گیا ابو لہب. اب اس کا پورا سورہ نازل ہو گیا. تو تعلقات اور خاندانی رشتے ایمان اور عمل صالح کے بغیر کوئی کام آنے والے نہیں. ہاں ایمان ہے، عمل صالح ہے، تو پھر نانا کا نواسے سے تعلق بھی کام کا ہے. حضرات حسنین ہیں، ساس سسرے اور دامادوں کا تعلق بھی کام کا ہے. حضرت ابوبکر صدیق حضور کے سسرے بھی ہیں، حضرت عمر حضرت حضور کے سسرے بھی ہیں، حضرت علی حضور کے داماد بھی ہیں، حضرت عثمان حضور کے داماد بھی ہیں. تو یہ خاندانی تعلق، حضرت علی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیلے بھائی بھی ہیں. تو اب جو خاندانی تعلق ہے، ایمان لائے، عمل صالح اختیار کیا، حضور کے دین کو قائم کرنے کے لیے سب کچھ قربان کر، تو ان کے مرتبے اور مقام پوری دنیا میں سب سے بلند ہو گئے. تو یہ دونوں چیزیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فائنل فیصلہ کر دیا، ان الذین آمنوا، بے شک جو لوگ ایمان لائے، چاہے وہ والذین ہادوا والصابئون والنصارى من آمن باللہ، چاہے وہ یہود ہوں، نصارہ ہوں، صابئین ہوں، جو کوئی اللہ پر ایمان لائے، والیوم الآخر آخرت پر ایمان لائے، وعمل الصالحات نیک کام کیا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو ان کو کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں ہوگا. یہ قرآن مجید کا فائنل ڈیسیشن ہے کہ ایمان ہو، عمل صالح ہو، تو پھر وہ قوم، وہ ہستیاں اللہ کے پاس کامیاب ہیں. ایمان اور عمل صالح اگر نہیں ہے اور صرف خاندانی حسب نقصب اور تعلقات کے اوپر انسان ٹیکا لگائے بیٹھا ہے تو اس کو کوئی کام آنے والا نہیں ہے. یہ فائنل ڈیسیشن قرآن مجید کا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کو سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.